इस न्यूज को पेश करने में ताउन किया है अल आज़म टूर्स एंड। अगर आप उम्रे की सादत हासिल करना चाहते हैं तो आपके लिए अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स की जानिब से मुतअद्दिद काफिलों का किया गया है एहतमाम। मायूसी से बचने के लिए अपने पैकेज को बुक करवा लें। उम्रे के तमाम अराकीन मुकम्मल करने और तमाम ज़ियारात का आरामदा सफ़र सिर्फ़ और सिर्फ अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स के साथ। आदाब दोस्तों, मैं हूं यम वाजिद, आप देख रहे हैं पैगाम टीवी। आज की बात में आज हम बात करेंगे विजनरी ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस की जानिब से मुनक्कद किए गए 15वें ग्रेजुएशन डे तकरीब की। ये तकरीब उर्दू मस्कन हाल में मुनक्कद की गई, जिसमें शहर की मुअज़्ज़िज़ और मोतबर शख्सियात ने शिरकत करते हुए तकरीब को कामयाब बनाया और साथ ही साथ तलबा में ग्रेजुएशन की डिग्रियां तकसीम की गईं। इस मौके पर तलबा तालिबात के सरपरस्तों के अलावा अवाम की कसीर तादाद मौजूद रही। अब इस तकरीब में किन किन शख्सियात ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की और कौन कौन इसमें शामिल रहे, ये जानने के लिए देखिए हमारे नुमाइंदे मोहम्मद फ़ारूक की ये रिपोर्ट। यहाँ तालीम वो अमल है जिससे हज़रत इंसान की अंदरूनी सलाहियतों को एक ख़ास तरीक़ेकार के तहत असातिज़ा बाहर लाते हैं। इंसानी जहन को हम एक ऐसा आईना करार दे सकते हैं जिस पर एक बार जो नक्श सबत हो जाते हैं वो ताहयात रहते हैं। इस्लाम ने तालीम पर बड़ा ज़ोर दिया है, क्योंकि इसी से इंसान अपनी ज़िंदगी के मकसद हयात को दुरुस्त तौर पर जान सकता है। विजनरी ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस, जो कि शहर हैदराबाद का मियारी इदारा है, जहां से हर साल मुतअद्दिद तलबा ग्रेजुएशन की डिग्रियां हासिल करते हुए आला तालीम हासिल करने के बाद बड़े बड़े ओहदों पर फाइज हो चुके हैं। ऐसे ही 62 तलबा को ग्रेजुएशन डे तकरीब मुनक्कद करते हुए उन्हें अस्नादात से नवाजा गया। मोहतरमा बिलखीस साहिबा की काविशों से कई तलबा इस इदारे से मुंसलिक हुए और आसमान में कुमन्ने डालने के लिए बेताब हैं। ग्रेजुएशन डे की तकरीब रंगारंग रही, जिसमें मुअज़्ज़ज़ मेहमानान खुसूसी में अक़लियती कमीशन के चेयरमैन तारिक अंसारी, साबिक़ IPS ऑफ़िसर हुदा, सहाफ़ी शमशाद क़ादरी के अलावा तलबा में जोश व खरोश को परवान चढ़ाने वाले मोटिवेशनल स्पीकर फ़हीम ने शिरकत की। इस मौके पर तलबा और तालिबात से खिताब करते हुए शमशाद क़ादरी ने कहा कि कॉलेज और यूनिवर्सिटी आने जाने से इल्म हासिल नहीं होता, या सिर्फ तालीमी डिग्रियों और आला तालीमी इदारों से सनदें हासिल करके तलबा मुल्की हालत बेहतर नहीं बना सकते। इसके लिए ज़ौक़ व लगन की ज़रूरत होती है। इल्म और अमल में अगर फ़र्क हो तो ये एक तरह की मुनाफिकत है। इल्म सिखाता है अल्लाह से डरो, इल्म मिजाज में इनकिसारी और बुर्दबारी पैदा करता है। उन्होंने मज़ीद क्या कहा, आइए देखते हैं। जैसा कि अभी कुछ देर पहले आपने अवार्ड हासिल किए, उसमें हमारी बेटियां भी शामिल थी, नौजवान भी शामिल थे, मगर मैं उनको एक बात कहना चाहूँगा, ज़्यादा वक्त आपका इस वास्ते भी नहीं लूँगा कि आपको हमको अली जनाब तारिक अंसारी साहब, अनवार लुद्दा साहब, डॉक्टर मुल्ला साहब को भी सुनना है, सैयदा फलक साहबा को भी सुनना है। मगर एक बात जो कहना चाहूँगा, जो जिन मुश्किलों से, जिस मुसीबतों से बिल्किस मैडम साहबा ने आपको इस काबिल आपके पैरों पर खड़ा किया, तो मैं समझता हूँ कि आने वाले दिनों में आप और आगे ज़्यादा बढ़ते हुए सारे हिंदुस्तान में इस बात का आप सबूत देना आपको ज़रूरी है कि एक खातून ने जिस अंदाज में आपको ग्रेजुएट बना के इस मकाम पर खड़ा किया है, तो मैं समझता हूं कि आने वाले दिनों में आप इस बात का ज़रूर इस बात का ख्याल रखेंगे कि बिल्किस मैडम साहबा को ज़्यादा से ज़्यादा उनके तालीमी मैदान में उनके कांधे से कांधा मिलाते हुए आप इस बात का आपको सबूत देना है
کہ یقیناً ایک خاتون ہونے کے باوجود بھی انہوں نے جس طریقے سے تعلیمی میدان میں بڑے بڑے مارے کے انجام دیے ہیں، آنے والے دنوں میں اور زیادہ ہیں. جتنے مرد حضرات بھی یہاں بیٹھے ہیں، میں خاص طور سے ان بات کی گزارش کرنا چاہوں گا کہ یہ وقت کی سب سے اہم ضرورت ہے کہ تعلیمی میدان میں کس طریقے سے تعلیم کو عام کیا جائے. تو ابھی آپ کی ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ خاتون جس انداز میں آگے بڑھتے ہوئے کام کر رہی ہے، اس خاتون کا ساتھ دیتے ہوئے تعلیمی میدان میں ہندوستان، تلنگانہ، ہندوستان نے بلکہ عالمی سطح پہ بھی اس کالج کا بھی نام روشن ہو اور اس لیڈی کا بھی نام روشن ہو اور وہ آگے بڑھتے ہوئے زیادہ سے زیادہ تعلیمی میدان میں اور مارے کے انجام دیں. اسی کے ساتھ ساتھ میں چندر شیکھر راؤ صاحب جو یہاں کے چیف منسٹر ہیں، میں ان کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ انہوں نے ایسے ایک نوجوان قائد کو آپ کے ہمارے درمیان خدمت کرنے کے لیے ان کو لا کے ہمارے ساتھ ان کا جو اپائنٹمنٹ کیا ہے. یقیناً میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا ہی اچھا کارنامہ ہے اور مجھے اس بات کی امید بھی ہے علی جناب طارق انصاری صاحب سے کہ آپ کو جو اتنا بڑا عہدہ دیا گیا ہے، اس کے بڑے عہدے سے آپ کو نوازا گیا ہے، تو جو مائنارٹیز پچھلے 2 سال سے نت نئے مصیبتوں سے پریشان ہو رہے تھے، نت نئے طریقوں سے جو ان کو پریشان کیا جا رہا تھا، اب یہ ہمارے نوجوان قائد کی ذمہ داری بنتی ہے کہ آگے بڑھتے ہوئے جتنی بھی شکایت ہیں، جو بھروسہ چندر شیکھر راؤ صاحب نے آپ پر کیا ہے، اس بھروسوں کو آپ پورا اترتے ہوئے خود شمشاد قادری ایک سماجی جہدکار ہونے کے ناطے آپ سے اس بات کی امید رکھتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں جتنے بھی مشکلات جو عوام جو فیس کر رہی ہے، اس کو دور کرنے کی ذمہ داری آپ کی ہے. اس لیے آپ کی ہے. یقیناً اللہ تعالیٰ تو آپ کے ہمارے سب کے سروں پر موجود ہے، مگر آپ کا ہمارا ایمان جو ہے پکا رکھتے ہوئے اس بات کی ہم کو کوشش کرنی ہے کہ کس طریقے سے مائنارٹیز جو نئے طریقے سے پریشان ہیں، ان کے مسائل کو حل کرنے کے لیے اب آگے بڑھنا ہے اور ان کے تمام مسائل کو جو ہے پورا کرنا، یہ آپ کی طارق انصاری صاحب کی ذمہ داری ہے. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ انرجیٹک ہیں، آپ پڑھے لکھے ہیں اور آپ جانتے ہیں کہ کس طریقے سے جو ہے عوام کے مسائل کو حل کرنا ہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ ایک خاص بات کہنا چاہوں گا کہ میں جب بھی آپ سے بات چیت ہوئی، آپ نے ہمیشہ ایک بات کہی کہ مجھے تعلیم سے بہت زیادہ انٹرسٹ ہے، میں تعلیم کو آگے بڑھانا چاہتا ہوں. تو میں طارق انصاری صاحب سے ایک بات کہنا چاہوں گا کہ بلقیس میڈم کے اسکول کے بھی بہت سے مسائل یہاں پر ایسے ہیں جہاں پر 15 اسٹوڈنٹ جو ہے تعلیم حاصل کرتے ہیں، ان کو 60 اسٹوڈنٹ کا جو ہے معاوضہ ادا کرنا پڑتا ہے. تو ان سب چیزوں کو اور بہت سی چیزیں ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کو جو ہے ہمارا ایک ریپرزنٹیشن پیش کرتے ہوئے جو مصیبتیں بلقیس میڈم یہاں اٹھا رہی ہیں، ان کو دور کرنے کے لیے بھی یقیناً آپ محکمہ تعلیم سے اپنا ریپرزنٹیشن کرتے ہو، آپ اس بات کا ثبوت دیں گے کہ یقیناً تعلیم کے میدان کا جو آپ نے وعدہ کیا تھا اس وعدے کو بھی آپ پورا کریں گے. اس تقریب میں اعلیٰ اقدار و علم کے خوگر ہدا صاحب نے محفل سے مخاطب ہو کر کہا کہ تعلیم ایک ایسی بنیاد ہے جو کسی بھی قوم اور ملک کی ترقی اور سلامتی کی ضامن ہے. تاریخ بتاتی ہے کہ جس ریاست یا معاشرے نے علم کی ترویج کو اپنا مقصد بنایا، اس نے ہمیشہ ہر میدان میں کامیابی حاصل کی ہے. علم نے ہمیشہ معاشرے اور قوم کو نئی توانائی بخشی ہے. چینی باشندوں کو ہی دیکھ لیں جنہوں نے تعلیم حاصل کرنے کو اولین ترجیح دی، اور گزشتہ 2 دہائیوں میں چین نے اعلیٰ تعلیم کے شعبے میں جو ترقی کی ہے، دنیا میں اس کی مثال نہیں ملتی. چین کی ترقی کا راز تعلیم، سائنس اور ٹیکنالوجی کی تعلیم ہے، اور یہی وجہ ہے کہ آج امریکہ جیسا سپر پاور ملک بھی چین کی قدر کرنے اور ہر معاملے میں چین کو اہمیت دینے پر مجبور ہے، اور آج پوری دنیا چین کی ابھرتی ہوئی طاقت کی معترف ہے. ہدا صاحب نے ساتھ ہی طلباء کو یاد دلایا کہ اب یہاں سے ان کے نئے سفر کا آغاز ہے. آئیے دیکھتے ہیں وہ مزید کیا کہہ رہے ہیں. یہ پروگرام 2 دن پہلے ہونا تھا. آپ نے اگر کارڈ دیکھا ہے، اس میں پین سے کریکشن کیا تھا. یہ شاید 26 کو ہونا تھا شاید، لیکن طارق انصاری صاحب کا اس دن کچھ اور امپورٹنٹ پروگرام نکل آیا ہے. بعد میں سوشل میڈیا میں بھی آیا ہے. یہ نظام آباد گئے تھے اپنی جگہ، وہاں پر ٹمریز کا ایک اسکول اناگریٹ ہو رہا تھا، بلڈنگ ان کی اناگریٹ ہو رہی تھی. منسٹر بھی گئے تھے، ہمارے ہوم منسٹر بھی گئے تھے، لیکن ان کا اصرار تھا کہ یہ پروگرام میں اٹینڈ کروں گا آپ کے کالج کا، اور کرنا ہی ہے. اسی لیے پروگرام کو پھر 2 دن تاکہ آج کے دن رکھا گیا. اور دیکھیے آپ کے خوشقسمتی ہے کہ انصاری صاحب ہمارے بیچ موجود ہیں. انسانیت کے عظیم محسن، دکھی انسانیت کا مسیحا، خدمت انسانیت کی روشن مثال، جو بذات خود ایک ایسا ادارہ ہیں
جو ریاست تلنگانہ کے پسماندہ اقلیتوں کے لیے خود کو وقف کر چکے ہیں۔ ہماری مراد ہے طارق انصاری سے، جنہوں نے طلبہ سے خطاب کے دوران کہا کہ کسی بھی قوم کی ترقی کا دار و مدار اس قوم میں علم کے فروغ اور ترقی پر منحصر ہے۔ جو قوم علم کے فروغ کے لیے جتنی محنت اور کاوش کرے گی، وہ اقوام عالم میں پست سے بلند مقام حاصل کرتی جائے گی۔ تاریخ عالم کا اگر ہم بغور مطالعہ کریں تو ہمیں معلوم ہوگا کہ بلا تفریق رنگ و نسل اور دین و مذہب اقوام عالم کے عروج و زوال کے اصول ابدی ہیں۔ جو قوم بھی ان اصولوں پر عمل کرے گی وہ بام عروج حاصل کرے گی، اور جو ان سے روگردانی کرے گی وہ ذلت کی اتھاہ گہرائیوں میں گم ہو جائے گی۔ ان اصولوں اور لائحہ اعمال میں سب سے بڑا اصول اور لائحہ عمل اپنی قوم کو علم کے زیور سے آراستہ کر کے اسے جہالت کے اندھیروں سے نکال کر جدید ٹیکنالوجی سے ہمکنار کرنا ہے۔ امریکی سابق صدر کیلوین کالج نے اسی لیے کہا تھا کہ ذہین و عقل مند ہونا زندگی میں کامیابی کی ضمانت نہیں ہے، اس لیے ضروری ہے کہ جو علم آپ حاصل کریں اس کا عملی استعمال کریں۔ طارق انصاری نے اس موقع پر اشعار بھی کہے اور طلبہ کو ان کی تقریر سے محظوظ ہوتے دیکھا گیا۔ علم بہت ضروری ہے زندگی میں، علم بہت ضروری ہے زندگی میں، مگر صرف ملازمت کے لیے نہیں، کیونکہ زندگی کو ملازمت چاہیے، ملازمت کو زندگی نہیں چاہیے۔ تو میری بات سناتا ہوں، یہ بات اور پلیز خاص طور پہ یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ جو ہے ہماری نظر میں اگر جو ہے کامیاب انسان، اگر کوئی بولتا کہ جو ہے ارے بہت انسان بہت کامیاب ہے، تو کامیاب تو اپن یہ سمجھتا ہوں کہ جو ہے کامیابی خوش اخلاق انسان ہو، یا بہت اچھے الفاظ استعمال کرتا ہو، بہت میٹھے بول بولتا ہوں، بہت خوش اخلاق ہوں گا تو کامیاب ہے۔ نہیں، یہ پھر معلوم ہوتا ہے کہ جو ہے بہت پیسے والا ہے، تو یہ بہت پیسوں سے جو ہے کامیاب انسان نہیں بن سکتا۔ My dear wonderful students, I have something to say you on this occasion کہ جو ہے please try to become the man of, please don't try to become the man of success in your life, please try to become the man of values۔ اس کی بہت قدر ہوتی ہے، تو پھر جو ہے اور خاص طور پہ live as if you are going to die tomorrow۔ Education is not a destination, it's a journey۔ ہماری زندگی کے آغاز سے ہی تعلیم کا آغاز ہوتا ہے، تو اس سے not a destination, it's a journey۔ Education is not like filling a pail. Education is not like filling a pail, but it's like lighting the fire to explore, discover so many things۔ تو یہ ضروری ہے ہمارے ذہن میں رکھنے کے لیے، جو ہے تعلیم ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ سب کے لیے ایک بات اہم یہاں لاگو ہوتی ہے کہ ضروری ہے کہ جو ہے ہم اپنے آپ کو، اپنے خود کو جو ہے معاشرے کی بھلائی کے لیے وقف کر دیں، تاکہ خوشبوؤں کی طرح مہکے، تاکہ آنے والی نسل کو خون میں ڈوبی ہوئی صدیوں کے بجائے ایک روشن مستقبل ملے۔ تو یہ آپ کی، ہماری سب کی ذمہ داری ہے۔ ونس اگین میں جو علامہ اقبال کے جو کلام لکھا تھا، پہلے بچوں کے لیے میں کچھ بولنا چاہ رہا ہوں کہ جو ہے بچوں، آپ اپنے ذہن سازی کر لیجیے اس چیز کو، سامنے ہو منزل تو راستہ نہ موڑنا۔ اگر سامنے ہو منزل تو راستہ نہ موڑنا، جو بھی ہو من میں سپنے یا خواب وہ کبھی مت توڑنا، جو بھی ہو من میں سپنے یا خواب وہ کبھی مت توڑنا۔ ہر قدم پہ ملے گی مشکل آپ کو، ہر قدم پہ ملے گی مشکل آپ کو، بس ستارے چھونے کے لیے زمین کو ہم کبھی مت چھوڑنا۔ تو میرے مائی ڈیئر ونس، تو اور ایک بات اہم کل بات یہ بات ہے کہ جو ہے علامہ اقبال جو ہے منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، مل جائے تجھ کو دریا تو سمندر تلاش کر۔ ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے، پتھر یہ ٹوٹ جائے وہ شیشہ تلاش کر۔ سجدوں سے تیرے کیا ہوا، صدیاں گزر گئی، دنیا تیری بدلتے ایسا سجدہ تلاش کر۔ My dear wonderful students, my dear girls, the wonderful students، سب لوگ جو ہے سیلیبریشن سرمنی کا جو ہے کیپ جو کیری کر رہے ہیں، سب کے لیے ایک بات یہ بولنا چاہتا ہوں، امپورٹنٹ بات یہ ہے، لباس قیمتی ہو یا سستا کردار کو چھپا نہیں سکتا۔ اپنے کردار کو اچھا کرو، ہر لباس میں اچھے لگتے ہو۔ پھر ایک بار میں جو ہے محترمہ صاحبہ کا جو ہے بلقیس پروین صاحبہ کا جو ہے میں تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ڈاکٹر یوسف ملا اور فہیم نے طلباء و طالبات کی ہمت بڑھاتے ہوئے انہیں آگے کے سفر پر کس طرح روانہ ہونا ہے اور عملی اقدامات کس طرح کیے جانے ہیں اس پر روشنی ڈالی، اور کہا کہ
प्रोफेसर टाइन बी ने कहा था कि कौमों की तबाही और जवाल में सबसे पहले उनके इदारे तबाह होते हैं। इंतज़ामी और अमली इदारे ख़त्म होने से इस माशरे की रूह निकल जाती है, फिर जसद खाकी को भुरभुरा होकर ढेर होते देर नहीं लगती। जनाब शमशाद खादरी साहब कौम का दर्द अपने सीने में रखते हैं। ही इज द चेयरमैन ऑफ ऑल इंडिया मुस्लिम वेलफेयर एसोसिएशन एंड वी मे हैव टू पुट ऑल आवर वेलफेयर एक्टिविटीज वी हैव टू टेल हिम एंड ही इज सच ए ग्रेट पर्सनैलिटी दैट he will not rest unless it is resolved. शमशाद खादरी साहब को कौंसला में मसला सौंप दिए, जब तक उसका हल नहीं हुआ आप टेंशन ले रहे। जब आदमी देने वाला बनता है तो आप सच मानिए झूठ मानिए, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। हम आजकल क्या कर रहे हैं, क्या आ रहा है, don't mind, for example, if you're going to any function, if you meet the best of the best person, you always think that I've got to take a photo and put on the Facebook so that everyone will think that अरे यार ये बंदा बहुत बड़े आदमी से मिला। वैसा मत करिए, आप जाके ये बोलिए मैं क्या दे सकता हूं। मैं आप सच मानिए झूठ मानिए, always think that what I can give to someone else। लोग की क्या सोच हो गई आजकल, what's in it for me, मुझे क्या मिल रहा है। आज से आप छोड़ दीजिए, आपको जो मिलना है नहीं मिलना अल्लाह देगा, आप किसी को देने वाले बनो। मान लीजिए ये जो मैं बातें बता रहा हूं, इट्स नॉट एन ऑर्डिनरी टॉक। व्हाई आई एम सेइंग ऑल दिस थिंग, आई हैव गॉट अ पेन। आप समझ रहे होंगे भाई आप क्यों इतनी बात कर रहे हैं। मैं इसलिए बात कर रहा हूं क्योंकि मेरा ख्वाब है मेरी कौम आगे बढ़े। देखिए कल के दिन आप आगे बढ़ते हैं तो क्या होगा। मैं खुद एक जैसा इंग्लिश में एक फ्रेज है, सक्सेस हैज मेनी अंकल्स, फेलियर इज एन ऑर्फन चाइल्ड। दुनिया की हर दौलत चलती फिरती छाँव है, मगर इल्म की दौलत वो दौलत है जो न कम होती है न चोरी हो सकती है। मोहतरमा बिल्किस ने विजनरी ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन का क़याम अमल में लाते हुए एक ऐसा कारनामा अंजाम दिया है कि जिसकी सराहना किए जाने की ज़रूरत है, जो कई सालों से देश को ग्रेजुएट्स दे रहा है। मोहतरमा बिल्किस ने अपने खिताब में ग्रेजुएट्स को बताया कि अब यहाँ से इनका असली सफ़र शुरू होता है। यहाँ उन्हें जान लेने की ज़रूरत है कि असातिज़ा बादशाह नहीं होते, लेकिन वो तलबा में बादशाह बनने की सलाहियतें परवान चढ़ाते हैं। अब आप लोग मुस्तक़बिल के रहनुमा हैं, अब आपकी ज़िम्मेदारी है कि अपने मकसद का तयन करें। हिंदुस्तान के अलावा सारी दुनिया में समाजी इदारों, तालीमी इदारों और माशरे में हर तरफ बेराह रवी और गलत निज़ाम का दौर दौरा है, जहाँ आम लोगों को कुछ भी नहीं मिलता, जहाँ सिर्फ़ एक मखसूस तबक़ा अपनी मुनाफिकत झूठ पर बरसर इक़्तिदार है और ये हुक्मरां ना अहल क़यादत, ना अहल मुशावरत और तमाशबीन सियासत ने मुस्लिम माशरे को तबाही और बर्बादी के मुकाम पर ला खड़ा किया है। किसी दौर में अल्लामा इकबाल ने मुसलमानों से कहा था कि सबक पढ़ सदाकत का, शुजाअत का, अदालत का, सबक पढ़ सदाकत का, शुजाअत का, अदालत का, लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की इमामत का। लेकिन आज जब हम मुस्लिम माशरे की तरक्की पर नज़र दौड़ाते हैं तो हमें लगता है कि यहाँ के हुक्मरान बातें बहुत करते हैं, लेकिन हकीकत में मुसलमानों की तालीमी पसमानदगी को दूर करने में कोई आगे नहीं आता। इस ज़िम्न में मोहतरमा बिल्किस की खिदमात काबिल तारीफ़ हैं कि उन्होंने आज 15वां ग्रेजुएशन डे मनाते हुए साबित कर दिया कि वो तलबा को ज़ेवर तालीम से आरास्ता करने में हमेशा मसरूफ़ अमल रहेंगी, जिन पर ये शेर सादिक़ आता है। ज़माने में ज़रूरी है बहुत तालीम का होना, ज़माने में ज़रूरी है बहुत तालीम का होना, जहालत आदमी से आदमियत छीन लेती है।